امام مسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ سینگ والا مینڈا لایا جائے، جو سیاہی میں چلتا ہو، سیاہی میں بیٹھتا ہو، سیاہی میں دیکھتا ہو، یعنی اس کے پاؤں سیاہ ہوں، پیٹ سیاہ ہو، آنکھیں سیاہ ہوں، اور وہ مینڈا لایا گیا۔ پھر فرمایا کہ اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، چھری لاؤ۔ چھری لائی گئی، پھر فرمایا کہ اس کو تیز کرو۔ چھری تیز کر لی گئی، پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چھری لی اور مینڈا لٹایا اور اسے ذبح کیا، اور یہ کہا بسم اللہ، اللہم تقبل من محمد و آل محمد و من امت محمد، کہ اے اللہ تو اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور ان کی آل کی طرف سے اور ان کی امت کی طرف سے قبول فرما۔